سلام مصطفیٰ پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے دل سمجھ سے مگر یوں کہوں دل سمجھ سے ورا ہے مگر یوں کہوں گنچہ راز وحدت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایات پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایات پہ لاکھوں سلام 5 منٹ بھی لگے پائیں کچھ جی ہمیشہ کام پر رہی ہے کہ پائیں وٹے جو مہمان اچے نہیں جو سال ہو گئے انہیں سنمان کریوں گا تو آؤں کچھ سید سادات سماج جا پائیں پرموک سید رفیق باپو انہیں علماء کانسو جا پرموک مولانا صدیق صاحب انہیں بوئے کی وننتی کردو سے کہ سمگر کچھ ہوتی تھی آئیں بوئے مولانا حضرت مفتی صاحب جو سنمان کریو سال ہو گئے انہیں ویڈیو بنے سید محبوب صاحب باپو بن بھیگا خبر ہونا یہ پرموکھ ہی سید نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ہمارے کچھ کے سیاسی لیڈران بھی یہاں موجود ہے تو میں حاجی سلیم بھائی جد ہمارے ویپاری اور ادیوگپتی داؤد بھائی بولیا اور اشرف بھائی پاستا ان سے بنتی کروں گا کہ آپ بھی آ کے تینوں لوگ آ کے ان کا حضرت کا استقبال کریں حضرت ایک سنمان ہم آپ کے ہاتھوں سے کرانا چاہتے ہیں. اسی 4 دن پہلے ہمارے یہاں کے آگے وانے حاجی بچر صاحب سے ان کے لڑکے کا مرڈر ہو گیا تھا 10 سال پہلے 14 سال پہلے 2010 میں.
और दोनों पार्टियों के अंदर ये दुश्मनी बहुत आगे बढ़ रही थी। तो हम सब ने, हमारे दोस्त बरादरों ने, मैंने सबने मिलकर उनको समझाया, उन्हें फक्त अल्लाह की खातिर कुछ भी अपेक्षा के बिना अपने बेटे का खून माफ़ किया और वो दुश्मनी को ख़त्म किया। हम चाहते हैं कि आप उन आदमी को अपने हाथों से सम्मानित करें। दोनों मुस्लिम ही थे। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। अभी मैं हजरत मुफ्ती साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि दुआ करें और दुआ के बाद हजरत रूम में बैठेंगे। वहाँ मैंने कुर्सियाँ 10-12 लगाई है। बाकायदा आप ग्रुप के साथ पहले हमारे अहले बैत सैयद सादात मिलेंगे, उसके बाद उलमा इकराम मिलेंगे और बाद में जो भी आगे वाले हैं, कोई धक्का मुक्की का, कोई जल्दबाजी न करे। सब लोगों से मुलाकात भी होगी, आपके फ़ोटो भी खींचे जाएंगे, आपको सब भेज भी जाएंगे। तो मेहरबानी करके कोई धक्का मुक्की मत करना। हजरत दुआ करेंगे, उसके बाद रूम में जाएंगे और बाद में हर एक आदमी को वहाँ मिलने का मौका दिया जाएगा। शुक्रिया। ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है और इस तरह की महफिलें मैं पहले से पसंद करता हूँ। जो जलसों में भगदौड़ होती है, हजारों की भीड़ होती है, वो एक दूसरे को उठाने बिठाने में ही घंटे चले जाते हैं। हर कोई वहाँ वॉलंटियर बैठो बैठो उठो उठो करता ही रहता है और निज़ाम दरहम बरहम रहता है। ये जो खालिस महफिलें हैं, इसमें बात करने में भी अच्छा लगता है और सुनने में भी अच्छा लगता है और ऐसा अभी महसूस हो रहा है कि रहमतें उतर रही हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये अल्लाह तबारक व तआला ने आपको और हमको यहाँ पर जमा किया, इतने उलमा, इतने सादात। मुझे बताएं, क्या ये महफिल बात बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसों से कोई कम है? जो मैसेज देना है वो हम 4 लोगों में भी वही देंगे और 4000 में भी वही देंगे। लेकिन मैं हाजी साहब से कहा था कि मैं ऐसी जगह पर जाना चाहता हूँ जहाँ लोग सलीके के साथ, संजीदगी के साथ हमें सुन भी सकें और हम उनसे मिल भी सकें। अक्सर जलसों में मैं जाता हूँ तो हालात ऐसे होते थे कि मैं चाह करके भी मुसाफा नहीं कर पाता, क्योंकि अगर मुसाफा करता तो दूसरे दिन तक मैं लूला भी हो सकता। एक हाथ वापस नहीं आएगा, ऐसे हालात हैं। कितनी मर्तबा मेरे हाथ जख्मी होते रहे, उंगलियां फ्रैक्चर होती रही। लोगों को ऐसा लगता होगा कि ये मुसाफा सुन्नत है, मिलना चाहिए, लेकिन जान बचाना फर्ज भी तो है। मैं उस तरह के मिजाज का नहीं हूँ, छोड़ो पकड़ो हटो बचो, नहीं, मैंने कोई ताम झाम अपने सामने रखा है। मैं नॉर्मल ज़िंदगी गुजारना पसंद करता हूँ। अपने इलाके में भी हमने हम तक पहुँचने के लिए कोई वसीले नहीं रखे। जो मिलना चाहे डायरेक्ट मिल सकता है, बात कर सकता है, बैठ सकता है, यहाँ पर भी आपके पास आए। बस हम ये चाहते हैं कि जो निज़ाम है, जो सलीका मंदी है, वो बाकी रहना चाहिए। एक दूसरे पर गिरना पड़ना, देखें तकरीबन पूरी रात भी लग जाए मुसाफे के लिए मैं बैठा रहूँगा, लेकिन वो सलीका होना चाहिए कि हर कोई मिले, हर कोई मोहब्बत के साथ अपनी बात रखे और हम उनसे बात करें। ये चीज़ कायम रहती है ज़माने तक। और बाकी भगदौड़ में और छुआ छुई में वो कुछ नहीं होता, ना मेरा पेट भरता है ना आपका पेट भरता है। इसीलिए मैं गुजारिश करूँगा कि ये जो माहौल आपने बनाए रखा है, बाद में भी बनाए रखेंगे इंशाअल्लाह। और ऐसी महफिलें होती रहे हाजी साहब, फिर हर महीने हम हाजिर होते रहे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि अक्सर एक जलसे से वापस आने के बाद हमको ऐसी बहुत सारी तबीयतों को देखना पड़ता, बहुत सारे कचूमर बन कर के आते थे। बहुत सारे हालात ऐसे कि जुब्बा भी फट गया है, शेरवानी भी कट गई है, अमामा भी निकल गया है। और तो और एमपी में एक साहब तो हमारा मोबाइल ही लेके चले गए। और उसके बाद 2 घंटे के बाद वो रास्ते पर ला करके दिया और कहा बरकत के लिए ले लिया था। कहा अच्छा, ऐसी बरकत लेने वाले लोग, कहीं उन्होंने गर्दन को नहीं देखा।
تو وہ حالات ہوتے جلسوں میں، اس کی وجہ سے میں اوائڈ کرتا ہوں کہ نظام درہم برہم ہو جاتا ہے، اور کہیں اللہ نہ کرے، 1000 بار نہ کرے، عوام کا اگر کچھ نقصان ہوا یا کسی ایک دوسرے کی جانی طور پر تکلیف پہنچی، تو آپ کو تو پتہ ہے ہمارے رشتہ دار ویسی قلم کاپی لے کر بیٹھے ہوئے، کب کیس کرنا ہے اس پہ، اسی لیے بھی ہم اوائڈ کرتے ہیں۔ اور ایسی محفلیں ہوں تو انشاءاللہ العزیز، پہلے میں جو بیان کرتا تھا، جو میرے جلسے ہوتے تھے، وہ مسجد میں ہی ہوتے تھے، اور مسجد میں روحانیت ہوتی ہے، سب باوضو بیٹھتے ہیں، سنتے ہیں۔ آج کا یہ جلسہ میرے لیے میرے سفر کا وصول ہے، اس لیے کہ میں نے سلیقے مند لوگوں کو دیکھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا یہ ادب ہمیشہ قائم رکھے۔ آمین۔ جیسے کہ مولانا نے بتایا، مفتی اعظم کچھ علیہ الرحمہ کی بہت بڑی قربانیاں ہیں، وہ قربانیاں ان کے زمانے میں جو انہوں نے کی ہوگی، لیکن آپ کے چہروں سے اور آپ کی محفلوں سے وہ نظر بھی آتی ہے سبحان اللہ۔ کہ ایک باپ اپنے بچے کو جو ادب سکھایا ہوتا ہے، وہ ادب سے ہی اندازہ ہوتا ہے کہ کس کی تربیت یافتہ ہے، اور اگر ادب نہ ہو تو یہ بھی پتہ چلتا ہے کس کی نسل کے اور کس کی تربیت یافتہ ہے۔ بزرگوں نے یہ معیار بتایا ہے، جو بزرگوں کا ادب کرنے والا، ان کی صحبت میں رہنے والا ہے، وہ چھوٹے بڑے کے ساتھ تمیز سے بات کرتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اہل کچھ کے تمام تر اخلاق و کردار کو سلامت رکھے، مفتی اعظم کچھ کے فیوز و برکات ہمیشہ یہاں قائم و دائم رکھے۔ انہوں نے جو علماء پیدا کیے، مولا ان کے ذریعے سے ہزاروں اور علماء کو پیدا فرمائے۔ سبحان اللہ۔ آمین۔ دعا کرتے ہیں الی اشرف النبی الاکرم محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ واصحابہ واولیاء ملتہ وجميع المسلمین والمسلمات الکرام۔ الفاتحہ۔ اللهم اوصل وبلغ مثل ثواب ما قرأناه من القرآن الكريم، ما صليناه وما سلمناه إلى حضرة النبي المصطفى محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وبوسيلته إلى جميع الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين والخلفاء الراشدين، وإلى أرواح جميع أزواج رسول الله وبناته وبنيه، وإلى أرواح جميع الشهداء والنجباء والنقباء وأولياء الله الصالحين، وإلى أرواح أئمة المجتهدين وجميع المؤمنين والمؤمنات وعامة المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، خاصة إلى روح سيدنا وسندنا وشيخنا سيدي عبد القادر الجيلاني قدس الله سره الشريف، وإلى روح مولانا الإمام معين الدين حسن الجشتي غريب النواز قدس الله سره الشريف، وإلى أرواح جميع أوليائك الصالحين الذين دفنوا في هذه البقعة يا رب العالمين. اللهم ببركة هؤلاء المذكورين تمم مقاصد ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. اللهم يسر عسيرنا فإنك ميسر لكل عسير، اللهم يسر عسيرنا فإنك ميسر لكل عسير، اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين، واستر عيوبنا يا ستار العيوب، واغفر ذنوبنا يا غفار الذنوب. اللهم ارزقنا الصحة والسلامة والنعمة وموتا على الإيمان، وأمتنا على أهل السنة والجماعة، واحشرنا مع الصالحين، وأسكننا بجوار حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم في جنة البقيع. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة واليهود والنصارى والمجوس والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم خرب ديارهم، اللهم نكس وجوههم، اللهم زلزل أقدامهم. الہ العالمین ستار العیوب، اس محفل پاک کو شرف قبولیت عطا فرما اے رب العالمین. جتنے یہاں پر شرکاء حاضرین ہیں، علماء و سادات کے سمیت، مولا مجھ نکمے اور گنہگار کی ان تمام حاضریوں کو مولا ہمارے گناہوں کا کفارہ بنا دے. اے قدیر و جبار خدا حسن الخالقین، ہم سب کو آخری سانس تک صراط مستقیم پر قائم و دائم فرما. اہل سنت و جماعت پر ہمارا خاتمہ بالخیر فرما.
ہم سب کو تمام تر گناہوں سے آزادی کی زندگی عطا فرما اے رب العالمین اکرم الاکرمین حلال کھلا اور حرام سے محفوظ فرما اہل کچھ کے یہ تمام جتنے یہاں حاضر ہیں سب کو زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما ظالموں کے ظلم سے شرین کے شر سے فتنوں کے فتنے سے ہم سب کی حفاظت فرما اہل سنت و جماعت کے درمیان مولا ہمیشہ اتحاد و اتفاق قائم فرما ان کو توڑنے والوں کو تو توڑ دے اے اللہ ہماری صفوں میں وحدت کو قائم فرما اے کرم الاکرمین خصوصیت کے ساتھ تیرے دربار میں التجا مولا جتنے ناحق اور بے قصور مومنین مومنات قید میں ان کو آزادی عطا فرما اے اللہ ان کو رہائی عطا فرما ظالموں کی تو غیب سے پکڑ فرما اے اللہ اے کریم خدا گستاخان رسول کو ہلاک و برباد فرما گستاخان رسول شاتمان رسول کو عذاب علیم میں گرفتار فرما ہماری دعاؤں کو تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین کے صدقے قبول و مقبول فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل اللهم صل علی سیدنا محمد معدن الجود والکرم وآلہ واصحابہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لبیک یا رسول اللہ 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 لبیک یا رسول اللہ